ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ وزیراعلی پنجاب شہباز شریف کہتے ہیں کہ رواں مالی سال سالانہ ترقیاتی بجٹ کا 36% جنوبی پنجاب پر خرچ کیا جا رہا ہے۔ جنوبی پنجاب میں 229 ارب روپے کے ترقیاتی منصوبے مکمل کیے جا رہے ہیں۔ جنوبی پنجاب کا ترقیاتی بجٹ وہاں کی آبادی کے تناسب سے زیادہ رکھا گیا ہے۔ ماضی کی حکومتوں نے جنوبی پنجاب کو صوبہ بنانے کے نعرے کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا۔ پاکستان مسلم لیگ نواز نے جنوبی پنجاب کے صوبے کے قیام اور بہاولپور کے سابق صوبے کو بحال کرنے کے لیے پنجاب اسمبلی سے قراردادیں بھی منظور کرائی ہیں۔